تاریخ میں اپنے ایسے نام نمایاں کر کے جائیں یا ان مٹیوں کے ڈیروں کے نیچے جو لاکھوں کی تعداد میں کروڑوں کی تعداد میں جو دفن کیے گئے ہیں جن کا کوئی ماں سوائے قبرستان پر اس تختی کے اور کوئی ان کو پہچان نہیں سکتا ہم اپنا نام ان میں شمار کریں یہ ہماری اور آپ کی صلاحیت پر معذر ہے کہ تاریخ میں ہم بھی اپنا نام ان لوگوں میں شامل کرانا چاہتے ہیں جس طرح کے میر صاحب میر عنایت اللہ لانگو یا بلوچستان یا اس ملک یا دنیا میں وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی جد و جہد اپنی قربانی اپنی اولاد اپنی نسلوں کا خاتمہ کر کے لیکن صرف ایک نام جو کمایا ہے جس کو آج ہم اور آپ بیٹھ کے اس اندھیرے میں ان کو یاد کر رہے ہیں بلوچستان کے حالات کیا ہو رہا ہے کیا ہونے جا رہا ہے میرے خیال میں اس سے اہل بلوچستان وہ باشعور جو بلوچستان کے نفع کو اپنا نفع سمجھتا ہے بلوچستان کے نقصان کو اپنا نقصان سمجھتا ہے بلوچستان میں ہونے والے مظالم کو اپنے اوپر اس ظلم کو سمجھتا ہے بلوچستان میں گرنے والی مسخ شدہ لاشوں کو اپنی لاش سمجھتا ہے بلوچستان میں جلے ہوئے کوئلوں کے مانند ان گاؤں کو اپنا گاؤں سمجھتا ہے بلوچستان کی ماؤں بہنوں کی سر سے دوپٹے اٹھانے والی ان ماؤں بہنوں کو اپنی ماں بہن سمجھتا ہے تو میرے خیال میں مجھے پھر اس پر مزید بات کرنے کی ضرورت نہیں کیوں ہو رہا ہے ہمارے ساتھ یہ کون ہے اس کا ذمہ دار 68 سالوں میں کئی حکمران آئے یہاں پہ وردی والے بھی آئے شیروانی والے بھی آئے کرتے پجامے والے بھی آئے پگڑی والے بھی آئے سر پہ بال رکھنے والے بھی آئے میری طرح گنجے بھی آئے لیکن سب نے بلوچستان کو ماں سوائے مایوسی بے گور کفن لاشیں بم دھماکوں کی لرزاٹ گولیوں کی بوچھاڑ ماؤں کو لاوارث کرنا بیٹوں کو یتیم کرنا ماؤں بہنوں کی عزتوں کو تار تار کرنے کے علاوہ ہمیں کچھ نہیں ملا ہر وقت ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ سلسلہ اب اپنی انتہا تک پہنچ چکا ہے اب یہ ختم ہوگا اور ہر آنے والا حکمران معافیاں مانگتے ہوئے ہمیں اس بات کی تسلی دیتا رہا کہ پہلے جو کچھ ہوا ہے ہم معذرت خواہیں ہم معافیاں چاہتے ہیں شاید ہی اتنے ہمارے خلاف آپریشن ہوئے ہیں اتنے جو ہیں معافی نامے جمع کیے گئے ہیں پتہ نہیں ان کے ان گناہوں سے ہم ان کو معاف کریں نہ کریں مجھے مشکل لگتا ہے کہ تمہارے ان گناہوں سے خدا بھی تمہیں معاف کرے ان ماؤں کی چیخ و پکار ایک بے بس ماں کہتا ہے جس کی صدا ساتویں آسمان تک پہنچتی ہے ان کی بھی
وہ صدا جو ساتویں آسمان تک پہنچے گی. اس وقت ہم بے بس ہیں, آپ کی طاقت, آپ کی دندناہٹ, آپ کے خوف, آپ کی یلغار سے ہم نے انکار نہیں کیا. جتنے آپ نے مارنے تھے مار لیے, بقایا بھی جو بچے ہوئے ہیں آپ ان کو بھی ماریں گے, ہم نہیں روک سکیں گے آپ کو. ان کی بھی لاشیں, ہمارے ان نوجوانوں کی لاشیں جو گھر سے جب زندہ سلامت نکلتے تھے تو ان کی مائیں بہنیں ان کو چہرہ دیکھتے ہوئے ہنسی خوشی جو ان کا رخصت کرتے تھے, لیکن واپسی پہ جو ہے ان کی لاش کے اس چہرے کو بھی, وہ ماں جس نے 9 ماہ اس کو اپنے پیٹ میں رکھا تھا, وہ درد کی کیفیت برداشت کرتے ہوئے بھی اس کو پال پوس کر ایک نوجوان بنایا, اس کو پڑھایا لکھایا, اس کو دھوپ کی تپش سے بچایا, اس کو دشمن کی یلغار سے بچایا, اس تپشتی ہوئی آگ جس پر وہ خود اس کے لیے روٹیاں پکاتی تھی, اس تپش سے اس کو دور رکھا کہ کہیں اس گرم آج سے جو ہے میرے بیٹے کا چہرہ نہ جلس جائے. آخر وقت میں وہ اس خوبصورت لاش کے چہرے کو بھی دیکھنا گوارا نہیں کر سکتی تھی. یہ دیا ہے آپ نے ہمیں, کس کے نام پہ آپ نے ہمیں یہ دیا ہے؟ اسلام کے نام پہ, پاکستان کے نام پہ, ایک بھائی کے نام پہ, ایک بہن کے نام پہ؟ نہیں, بھائی بہن ماں باپ کے رشتے سے آپ واقف نہیں. یہی اگر واقعات آپ سے ہوتے تو شاید آج بلوچ قوم پر جو چاغی میں جو آپ نے دھماکہ کیا ہوا ہے وہ بلوچ گاؤں, ہر بلوچستان کے ہر گاؤں میں وہ تجربات آپ کرتے. ان 68 سال کی دور حکومت میں ہمیں تو یہی دیا گیا ہے نا, کیا کیا لے گئے ہیں ہمارے سے. آج بھی میری سرزمین سے نکلنے والی گیس سے آپ مفید ہیں, آج بھی میں اسی گاؤں کے جہاں سے آپ گیس نکالتے ہیں ہماری مائیں بہنیں, ضعیف عورتیں لکڑیاں سر پر اٹھاتی ہوئی اپنی ضرورت زندگی جو ہے پورا کر رہی ہیں. پاؤں میں چھالے پڑ گئے ان کے, لیکن اسی گیس کی آمدن کی وجہ سے آپ کی دوشیزائیں ہمارے لیے قابل عزت ہیں, ہمارے لیے قابل احترام ہیں. آپ کی خواتینیں برانڈڈ, وہ جوتے جو امریکہ, جاپان, یورپ میں بنتی ہیں, بغیر اس کے جو ہے وہ جوتے نہیں پہن سکتی. مجھے وہ نہیں چاہیے آپ سے, میں اس سے آپ کا طلبگار نہیں ہوں, لیکن کم سے کم وہ جو گیس نکلتی ہے اس کا کچھ حصہ مجھے دو کہ میری وہ بوڑھی ماں روزانہ بغیر چپلوں کے, بغیر جوتوں کے پہاڑوں میں لکڑیاں اکٹھے اکٹھے کر کے ہوئے اس کی اب کمر بھی جھک گئی ہے. ٹنوں کے حساب سے آپ میرے سرزمین سے سونا لوٹ کے لے جا رہے ہیں,
टनों के हिसाब से आप मेरे वसायल लूट के ले जा रहे हैं। मैं सोने से यह तवक्को नहीं करता कि मेरी माओ बहनों के कानों में जो है सोने की बालियां होंगी। मैं कतन आपसे यह तवक्को नहीं करता हूं कि उस सोने से आप मेरी बहन और मां और बेटी के हाथों में जो है सोने के कंगन डालें। लेकिन यह हक तो मेरा बनता है भाई कि उसकी कीमत से मेरे बच्चे के पैरों में एक जूते का जोड़ा तो दिला दो भाई। वो संदक जिसके नाम पर आप नहीं आपके दलाल अरबपति हो गए हैं, लेकिन उस संदक का मालिक आज पीने के पानी के लिए मोहताज है। वो संदक जिसके नाम पर गैर मुल्की मिलियनर और बिलियनर बन गए हैं, आज मेरे चागरी के लोग कहत खुश्क साली की वजह से एड़ियां रगड़ रगड़ कर मर रहे हैं। फिर भी जब हम बात करते हैं, हम चोर, हम गद्दार, आप मालिक, आप ईमानदार, तमाम तर इल्जाम की देर जो है वो हम पे पड़ती है। नहीं चलेगा ये सिस्टम भाई मेरे। आज हम बेबस हैं, आप ताकतवर हैं। ताकतवर हमेशा ताकतवर नहीं रहता, कमजोर हमेशा कमजोर नहीं रहता, जब तक के उस कमजोर में वो गैरत के जरासी मौजूद हैं तो इंशाल्लाह वो गैरत जब अपने अरूज पर पहुंची तो दुनिया की कोई ताकत मां सिवाय खुदावंद ताला की ताकत के फिर उस गैरतमंद को कोई नहीं रोक सकेगा। सुना है सीपेक बना रहे हैं, कॉरिडोर बना रहे हैं हमारे और आपके लिए कि हम बड़ी बड़ी सड़कों पर जो रोड निकलेगा काशगढ़ से होता हुआ पंजाब खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान और ग्वादर पहुंचेगा। 46 अरब रुपए की सरमायेदारी है जिसमें चाइना ने किए और उस 46 अरब से ट्रेन लाइन ने भी बन रही है, ऑरेंज लाइन भी बन रही है, तो आगे चल के लाल भी बनेगी, पीली भी बनेगी, जिस तरह के पीली टैक्सियां बनी थी इस तरह पीली ट्रेनें भी वहां पे बनेगी, सब्ज रंग की जो बसें चल रही हैं तो वो सब्ज रंग की ट्रेनें भी उधर चलेंगी, पावर प्रोजेक्ट्स बनाए जाएंगे, सोलर एनर्जी के लिए सोलर पार्क बनाए जाएंगे, सनती जोन बनाए जाएंगे। वो किसके लिए, किसके नाम पर? ग्वादर के नाम। और ग्वादर को क्या मिलेगा? वो अल्फाजी ऐसा नहीं जो मैं बताऊं आपको, अंडा, पीने के पानी के लिए मोहताज है ग्वादर। कल ही मैंने देखा था कि जब टैंकर जो जाते हैं पसनी के नजदीक जो डैम है वो खुश्क हो रहा है, वहां से जो टैंकर आते हैं 15,000 रुपए कीमत है टैंकर की। औसतन ग्वादर के पानी की जो जरूरत है, मतलब वो पानी नहीं कि हम स्विमिंग पूल वहां के लोग जो है स्विमिंग पूल में तैरेंगे जो इस्लामाबाद और लाहौर में जो होते हैं, या वहां पर बच्चों के मशगले के लिए वाटर पार्क बनाए जाएंगे, इस तरह कोई नहीं है। सिर्फ पीने के पानी के लिए औसतन रोजाना जो है 100 टैंकर की जरूरत है। वो 100 टैंकर भी हुकूमत जो है अभी तक मुहैया नहीं कर सक रही।
50 ٹینکر دے رہے ہیں پورے گوادر سے پسنی سے لے کے جیبنی گوادر ہزاروں کی تعداد میں جہاں لاکھوں کی تعداد میں جو لوگ بستے ہیں ان کے لیے اور وہ پانی اس طرح کا پانی ہے ہمارے آپ کے تو ہاضمے ماشاءاللہ وہ گئے ہیں کنکر اور پتھر کے بن گئے ہیں لیکن ان نرم طبیعت کے لوگوں کو اس پانی کی صرف وہ خوشبو سنگا دینا اور کوئی ہاسپٹل وہ نہیں ڈھونڈیں گے سیدھے وہ آپ کے کیا کہتے ہیں اس ہاسپٹل کو نالے سے کینٹٹی اسپیل سی ایم ایچ میں جا کے وہ داخل ہو جائے صرف اس کی خوش اس کی جو بدبو کو جو ہے خوش وہ ناک سے لگا لے لیکن ہمارے لوگ اس پانی کو بھی غنیمت سمجھ کر پی رہے ہیں کس طرح کا ہمیں دھوکہ دیا جا رہا ہے سب کچھ تو آپ اپنے لیے لے جا رہے ہیں ہمیں دے رہے ہیں کہ جی ہم آپ کے لیے گوادر میں ایئرپورٹ بنا رہے ہیں بدوخت پہلے اس کوئٹے کے ایئرپورٹ کی حالت تو بہتر بناؤ انگریز کے زمانے کا جو ریلوے اسٹیشن تھا وہ بھی اس سے بہتر تھا یہ انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے جی لیکن انگریز کے زمانے کے جو ریلوے کے جو اسٹیشن تھے وہ بھی اس کوئٹے کے آپ کے ایئرپورٹ سے بہتر ہیں اور وہ بھی جو گوادر میں بنا رہے ہیں وہاں کے مقامی لوگوں کے لیے نہیں وہ مقامی لوگ بیچارہ تو پانی کا ایک گیلن تک نہیں خرید سکتا وہ انٹرنیشنل ایئرپورٹ میں جہاں پر آپ کی دبئی کے جہاز آئیں گے جہاں پہ آپ کے ٹوکیو سے آئیں گے یورپ سے آئیں گے وسط ایشیا سے آئیں گے سینٹرل ایشیا سے آئیں گے یہ بیچارے کہاں جائیں گے یہ تو وہ سدا بہار کوچ کے ٹکٹ افورڈ نہیں کر سکتا بیچارہ وہ اس کوچ میں جہاز میں کہاں سے بیٹھے گا یہ آپ کی اپنی ضرورت ہے آپ اپنی ضرورت کے مطابق بنا رہے ہیں اگر آپ کو ہماری ضرورت کا احساس ہے آپ کا دن رات جو بے خوابی کا عالم ہے ہماری بدحالی کے لیے تو ہم آپ کی اس بے خوابی کے اس عالم کو ختم کر سکتے ہیں اس کا حل صرف یہ کہ اس کا اختیار ہمیں دے دے ہمارا سائل بلوچستان کا سائل بلوچستان کے وسائل بلوچ قوم اور بلوچستان کے منتخب نمائندوں کے حوالے کر دیں ہم آپ سے ایک ٹکا جو کہتے ہیں نا ایک زمانے میں ٹکا اب تو ٹکے کی کوئی اہمیت ہی نہیں ایک ٹکے کے بھی ہم آپ سے طلبگار نہیں ہوں گے اور اس کے بدلے میں جو آپ ہماری ماؤں بہنوں کی کانوں سے اپنے نام نہاد آپریشن کے دوران ان کی کانوں سے جو بالیاں نوچ کے لے گئے ہم وہ بالیاں جو اس طرح کی بالیاں آپ کو تشت میں لا کے آپ کے سامنے رکھیں گے یہ اختیار ہمیں دے دیا اس سلسلے میں ہم نے اے پی سی بلائی تھی پاکستان کی تمام پولیٹیکل پارٹیوں کو ہم نے دعوت دی ہم ان کے مشکور ہیں ان تمام سیاسی پارٹیوں نے اس میں شرکت کی ہماری حوصلہ افزائی کی ہمیں عزت دی اور پاکستان کی طویل ترین اے پی سی میں سے وہ ایک تھی جو 9 گھنٹے تک چلی تمام اکابرین نے اپنی رائے دی ہماری باتیں سنی ہمارے خدشات سنے وہ خطرات سے ہم نے ان کو آگاہ کیا ان کو بھی انہوں نے سنا وہ آخر میں ایک ڈرافٹ بنایا گیا قرارداد کی شکل میں اس قرارداد پر تمام سیاسی پارٹیوں نے نہ کہ صرف سیاسی پارٹیاں بلکہ وہاں پر جو ہمارے میڈیا کے لوگ تھے جن کو دعوت دی گئی این جی اوز کے جو لوگ تھے ان کو دعوت دی گئی سوشل آرگنائزیشنیں تھیں ان کو ہم نے دعوت دی
ان تمام کی تمام نے جو ہے اس پر دستخط کی, اور اس میں جو سر فہرست تھے کہ سائل اور وسائل کا اختیار بلوچستان کے سائل اور وسائل کا اختیار بلوچستان کے لوگوں کو دیا جائے. دوسری جو اہم بات تھی اس میں کہ ڈیموگرافک جو تبدیلی آ رہی ہے, ظاہر ہے اتنا بڑا پروجیکٹ آپ بنائیں گے تو اس میں تو ڈیموگرافک تبدیلی آئے گی, آبادی کا انتقال ہوگا اور اس کو روک, ہم نہیں چاہتے کہ آبادی کا انتقال نہ ہو, بالکل جائیں لوگ آئیں وہاں پر کام کریں روزگار حاصل کریں, لیکن اس روزگار کے بدلے میں مجھے جو خطرہ ہے, جو مجھے خدشہ ہے کہ میں کہیں اقلیت میں تبدیل نہ ہو جاؤں, بلوچی ٹوپی کے بجائے میں جو ہے وہ ہندوستانی ٹوپی پہننا شروع کر دوں, بلوچی شلوار کے بجائے میں جو ہے چوڑی دار پاجامہ پہننا شروع کر دوں, بلوچی زبان کے بجائے میں کوئی مراٹھی یا گجراتی بولنا شروع کر دوں, اس طریقے کا میں قائل نہیں. اس ڈیموگرافک چینج تبدیلی کو روکنے کے لیے ہم نے یہ مطالبہ کیا تھا کہ ایک قانون سازی آئین سازی کی جائے. جب آپ اپنے مفادات کی خاطر آپ اپنی حکومتوں کو بچانے کی خاطر قانون سازی کر سکتے ہیں, آپ اپنے جمہوری کلچر کو اپاچ کرنے کے لیے آپ اپنی جمہوریت کو جو ہے اس کے ہاتھ پیر باندھ کر ملٹری کوٹ بنانا چاہتے ہیں, ہے گیا بھائی بٹ صاحب ہیں گئے, ہاں بٹ صاحب ہیں حاضر ہیں, یہ نوٹ کرنا بھائی ملٹری کوٹ کا, جب آپ لوگ ملٹری کوٹ بنا لے بناتے ہیں اس کے لیے تو جب ہم یہ بات کہتے ہیں کہ یہ غلط ہے تو ان پولیٹیکل پارٹیوں کی مہربانی جو انہوں نے اس پر دستخط کیے, اور اس میں بھی جو روٹ کا تعین کیا گیا تھا وہ تھا کہ ویسٹرن روٹ پر جو کام کیا جائے. اس کے بعد حکومت کو تھوڑا سا ہوش آیا اور انہوں نے 15 جنوری کو, خیر میں گھر میں تاریخ نہیں ہو, 15 جنوری کو ایک اور اے پی سی بلائی. جب اے پی سی بلائی گئی جو مین ہمارے جو پوائنٹ سے کہ ساحل و ساحل کا اختیار ہمیں دیا جائے اور ڈیموگرافک تبدیلی کو روکنے کے لیے جو اقدامات کیے جائیں وہ سب ادھر ادھر ہو گئے, ان پر جو ہے پانی پھیر دیا گیا. صرف ویسٹرن روٹ پر معذرت کے ساتھ تمام وہ پولیٹیکل پارٹیاں جنہوں نے ہماری اے پی سی میں بیٹھ کر دستخط کیے تھے ان کی نظر میں صرف ویسٹرن روٹ کی اہمیت رہی, ہمارے مطالبات کو جو ہے انہوں نے نظر انداز کیا, ہمیں عزت بخشی انہوں نے وہاں پہ آتے ہوئے, لیکن اپنے دستخط کیے ہوئے کاغذ کی بے حرمتی بھی انہی لوگوں نے کی. وہ آخر میں مثال دوں گا, ایک شخص کو کسی مولوی نے کہا کہ تم نماز کیوں نہیں پڑھتے, کہتا ہے نماز نہیں پڑھتا کیونکہ قرآن شریف میں لکھا ہوا ہے کہ تم نماز مت پڑھو, تو کہتا توبہ استغفراللہ قرآن شریف میں لکھا ہوا ہے, کہتا ہے ہاں لکھا ہوا ہے قرآن شریف میں کہ نماز مت پڑھو. مولوی صاحب قرآن لائے دکھائے, ایک آیت ہے عربی اتنی مجھے نہیں آتی, اس میں یہ کہ نشے کی حالت میں نماز نہ پڑھے, تو اس شخص نے جو نشے کی حالت جو لفظ تھا اس پہ انگلی رکھی, کہتا ہے پڑھو نماز مت پڑھو نا. تو ہمارے دوستوں نے بھی ایسے ہی کیا, وہ جو مین قراردادیں تھیں جو جس پہ تو تھا کہ جی وسائل اور وسائل کا اختیار بلوچستان کے لوگوں کو دیا جائے, ایک نے اس پر انگلی رکھ لی اور دوسرے نے جو ہے ڈیموگرافک تبدیلی جو آ رہی ہے ایک نے اس پر تبدیلی انگلی رکھ لی اور صرف روٹ کو جو ہے انہوں نے اہمیت دے دی.
نوجوان بھی بیٹھے ہوئے ہیں اردو میں, پتہ نہیں ان کی میری بات سمجھ میں آئے گی نہیں آئے گی. جو نوجوان جو آپ کے بی ایس او کے دوست ہیں یا جو اسکولوں میں پڑھ رہے ہیں, یونیورسٹی میں کالجوں میں پڑھ رہے ہیں, اگر آپ کو اردو آتی ہے تو میں اردو میں بات کروں, اگر اردو نہیں آتی تو پھر برائی میں بات کروں. بھائی آتی ہے اردو پکی آتی ہے؟ اچھا, تو اس کا مطلب پھر آپ کلاسیں اٹینڈ کر رہے ہیں. ذمہ داری کچھ ہماری بھی ہیں, ذمہ داریاں کچھ آپ کی ہیں بھی نوجوان. اکثر اوقات میں نے ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ یہ وہ فیلڈ ہے جس کو جتنا بھی آپ حاصل کریں وہ کم ہے. علم کا اصول, اس کی کوئی لمٹ نہیں ہوتی. کھانا پانی پینا, اس کی ایک لمٹ ہوتی ہے. کھانا حد سے آپ نے زیادہ کھایا, بدہضمی ہو جائے گی اور وہ زہر میں بھی تبدیل ہو سکتا ہے. پانی آپ نے حد سے زیادہ پیا, جو لمٹ ہے اس کو آپ نے کراس کی, وہ بھی آپ کی صحت کے لیے مضر ہو سکتا ہے. لیکن علم ایک ایسی چیز ہے جس کو جتنا حاصل کریں گے وہ آپ کی نہ صحت نہیں, آپ کی دانش کو, آپ کے رتبے کو, آپ کے مقام کو اتنا اونچا لے جائے گا. تو بدقسمتی یہ ہے کہ ہم اس کی طرف توجہ نہیں دے رہے. اس وقت بھی جو فگرز ہیں ہمارے پاس, 70% بچے جو ہیں بلوچستان, 60% بچے جو ہیں وہ اسکول نہیں جا رہے. 60% آبادی اپنی دیکھیں, اپنی آبادی, وہ نہیں جو آئے ہوئے ہیں آپ کے, ان کو مت دیکھیں, اپنی آبادی دیکھیں. 60% 98 کے سینسس کے مطابق ٹوٹل بلوچستان کی آبادی 65 سے 70 لاکھ ہے, اور اس 65 سے 70 لاکھ میں 11 لاکھ صرف بچے. وہ 65-70 لاکھ آپ کے بڑے بوڑھے, نوجوان, فارغ, میرے جیسے جاہل, وہ سب ہیں, لیکن جو بچے ہیں وہ 11 لاکھ بچے جو ہے آپ کے اسکول نہیں جا رہے. کس طرح آپ اپنے آپ کو قوم بنائیں گے؟ کس طرح وہ جو ازدیا اراکاٹومیا دوش کے ایسے 22 داڑے شاگانے گوادرٹی ایسے سیندہ گٹی شاگانے تو لٹک تا نانا اور نمان لکھٹی کہہ رہے پھیڑ ہو کے, اس کا مقابلہ کیسے کریں گے آپ؟ اس کے مقابلے کے لیے بھی آپ کو بندوق کی ضرورت نہیں ہوگی, علم کی ضرورت ہوگی, قلم کی ضرورت ہوگی. اور قلم میں جو طاقت ہے بندوق کی گولی کی آواز ایک بار سنائی دی جاتی ہے, لیکن قلم کی جو لکھائی ہے وہ تاریخ بن جاتی ہے, وہ تاریخ کا حصہ بن جاتی ہے. تو اس قلم کو استعمال کرتے ہوئے آپ اپنے بچوں کو, جن کے بچے نہیں ہیں, جو خود بچے ہیں, تو مہربانی کر کے اس طرف توجہ دیں. میں آخر میں آپ تمام حاضرین کا, خواتین و حضرات کا, آج کے اس میر عنایت اللہ لانگو کی پہلی برسی کے مناسبت سے جو ریفرنس منعقد کیا گیا ہے اس کے مضمنین کا اور ساتھیوں کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اور یہ بھی کہتے ہوئے بھی کہ اگر میری جاہلانہ اور تلخ زبان سے کوئی ایسا الفاظ جو نکلا ہوا ہے جس سے کسی کی دل آزاری ہوئی, اس کی معذرت چاہتا ہوں. بڑی مہربانی ہوگی.